हुकूमत से मुज़ाकरात में तहरीक इंसाफ ने तहरीरी शराइत पेश न की। बानी पीटीआई से एक और मुलाकात और हिदायत लेने के लिए मोहलत मांग ली। हुकूमती कमेटी ने कहा मुलाकात पर एतराज़ नहीं। बानी पीटीआई समेत पीटीआई के कैदियों की रिहाई। 9 मई और 26 नवंबर पर जुडिशल कमीशन का मुतालबा ज़बानी तौर पर दोहराया गया। स्पीकर ने बैठक के बाद बताया कि अगली मीटिंग में अपोजिशन अपने मुतालबात पेश करेगी। मीडिया से गुफ्तगू में इरफान सिद्दीकी ने कहा कि हफ्ते या पीर को पीटीआई अरकान की बानी पीटीआई से मुलाकात हो जाएगी। अपोजिशन के मुतालबात तहरीरी शक्ल में आएंगे तब हुकूमत जवाब देगी। राना सनाउल्लाह ने कहा कि हमने बताया कि कैदियों की रिहाई का फैसला अदालतों को करना है, तो उमर अयूब ने कहा कि हुकूमत जमानत में रुकावट न डाले। मुज़ाकरात में बानी पीटीआई की रिहाई के हवाले से कोई पेशरफ्त या कोई गुफ्तगू नहीं हुई। बानी पीटीआई अपनी बात को बढ़ाने के लिए कह रहे हैं कि मुझे ऑफर हुई है। हुकूमत की मुज़ाकराती कमेटी के रुकन राना सनाउल्लाह की जियो न्यूज़ के प्रोग्राम आज शाहज़ेब खानज़ादा के साथ में बातचीत। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर ने कहा पीटीआई का एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई बैकडोर चैनल नहीं खुला हुआ। पहले भी उन्हें किसी ने नहीं कहा था कि 15 दिनों में बानी पीटीआई को रिहा कर दिया जाएगा। एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से ना हमें मुज़ाकरात का कहा गया है ना रोका गया है। पीटीआई मुज़ाकराती मेज़ पर आई है तो हम इसका खैर मकदम करते हैं। राना सनाउल्लाह के मुताबिक मुज़ाकरात में पीटीआई के सलमान अकरम राजा ने कहा कि आप ज़मानतों में हायल ना हों। हमने जवाब दिया कि इस पर क़यादत से मुशावरत के बाद बात हो सकती है। अगर आज पीटीआई तहरीरी मुतालबात पेश कर देती तो अगले हफ्ते के इजलास में हम उसका जवाब दे देते कि क्या हो सकता है और क्या नहीं हो सकता। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर ने कहा है कि मुज़ाकरात बानी पीटीआई के हुक्म पर शुरू हुए हैं। मुज़ाकरात कैसे करने हैं बानी पीटीआई ही फैसला करेंगे। मुज़ाकरात के लिए कमेटी बनी है तो लगता है कि वो मसाइल का हल चाहते हैं। मैं बैकडोर वाला नहीं, खुली किताब हूँ। मुज़ाकराती कमेटी इजलास के बाद सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बैठकर जमहूरी तरीके से मामलात को हल करना चाहिए। बानी पीटीआई की अहलिया बुशरा बीबी की सियासी फैसलों में मुदाखलत से पार्टी की सीनियर क़यादत परेशान। ज़रा के मुताबिक बुशरा बीबी खैबर पख्तूनख्वा में मुख्तलिफ मुलाकातों और सियासी फैसलों में शरीक हैं। बुशरा बीबी ने मुज़ाकराती अमल से मुतालिक भी रहनुमाओं से मुशावरत की। गुज़िश्ता हफ्ते रहनुमाओं ने बानी पीटीआई को बुशरा बीबी की मुदाखलत से आगाह किया था। बानी पीटीआई ने भी बुशरा बीबी को सियासी फैसलों से दूर रहने का कहा था। बुशरा बीबी की बानी पीटीआई के अहकामात के बावजूद सियासी मसरूफियात पर पार्टी रहनुमाओं को तशवीश है। पार्टी रहनुमा बानी पीटीआई से अगले हफ्ते बुशरा बीबी की मुदाखलत पर बात करेंगे। सानहा 9 मई के 19 मुजरिमों की सज़ा माफ़। ज़ब्ते की कार्रवाई मुकम्मल होने के बाद रिहाई का अमल जारी। मुल्ज़मान को जना हाउस गुजरांवाला कैंट हेडक्वार्टर दीर स्काउट तिमरगरा और दीगर फौजी तनसीबात पर हमलों में मुलविस होने का इल्ज़ाम साबित होने पर 2 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई गई थी। ISPR के मुताबिक सज़ाओं पर अमल दरामद के दौरान मजमूई तौर पर 67 मुजरिमों ने रहम की दरख्वास्त दायर की। 48 को कानूनी कार्रवाई के लिए कोर्ट्स ऑफ अपील में नज़र-ए-सानी के लिए इरसाल किया गया। उनमें से 19 मुजरिमों की दरख्वास्तों को खालिस्तन इंसानी बुनियादों पर कानून के मुताबिक मंजूर किया गया। दायर की गई दीगर रहम की दरख्वास्तों पर मुकर्ररा मुद्दत में कानून के मुताबिक अमल दरामद किया जाएगा। ISPR का कहना है कि सज़ाओं की माफ़ी मुनसिफाना कानूनी अमल और इंसाफ की मजबूती का सबूत है। अप्रैल 2024 में भी इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर 20 मुजरिमों की रिहाई का हुक्म दिया गया था। सानहा 9 मई के मुल्ज़मान की सज़ाओं की माफ़ी पर पीटीआई रहनुमाओं का मिला जुला रद्द अमल। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा कि 19 लोगों के लिए माफ़ी का ऐलान कोई बड़ी पेशरफ्त नहीं। बुनियादी तौर पर 67 लोग थे, 19 को माफ़ी मिली, 48 ने अपनी अपीलें फ़ाइल की। पीटीआई मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस ट्रायल के खिलाफ है। किसी सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में नहीं हो सकता। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने कहा कि कुछ की सज़ाएँ पूरी हो गई थीं, कुछ का 1 आध महीना बाकी था, छोड़ दिया है तो अच्छी बात है। बोले रियासत माँ की तरह होती है, अगर कोई शहरी जज्बात या नादानी में कुछ गलत करता है तो उसकी इस्लाह होनी चाहिए। गोली, डंडे और सज़ाएं हल नहीं।
वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर बराए सियासी अमूर राना सनाउल्लाह ने कहा है कि शायद 9 मई के सज़ा याफ्ता बाकी अफराद को भी रिलीफ मिल जाए। हम पर कोई अमरीकी प्रेशर नहीं। क्या 9 मई के कुछ मुल्ज़मान की सज़ा माफ़ी मुज़ाकरात का नतीजा है? इस सवाल पर राना सनाउल्लाह ने कहा कि फ़ौज का अपना प्रोसीजर है, वो अपने निज़ाम के तहत सज़ा देती और माफ़ करती है। दहशतगर्दी ने दोबारा सर उठाया है, इसे कुचले बगैर आगे नहीं बढ़ सकते, सबको इकट्ठे होकर इसका मुकाबला करना होगा। वज़ीर-ए-आज़म का SIFC की एपेक्स कमेटी के इजलास से खिताब। कहा, सिक्योरिटी चैलेंज बन चुकी, कानून नाफिज करने वाले और सिक्योरिटी फोर्सेस के अहलकार और अफसरान रोज़ कुर्बानियाँ दे रहे हैं। वज़ीर-ए-आज़म की पारा चनार अमन मुआहदे पर सबको मुबारकबाद। कहा, तरक्की उस वक्त हो सकती है जब अमन व इस्तेहकाम हो। 2025 मईशत के लिए बेहतरीन साल साबित होगा। मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर बेहतर हुए हैं। महंगाई 2018 के बाद 4.1% पर आई है। ज़र मुबादला के ज़खायर $12.5 अरब पर पहुँच गए हैं। खुसूसी सरमायाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी इजलास का एलामिया जारी। एलामिया के मुताबिक इजलास में आर्मी चीफ, वफाकी काबीना, वज़राए आला ने शिरकत की। कमेटी की खुसूसी इक़्तिसादी जोन्स की इस्लाहात के लिए एक्शन प्लान की मंजूरी। एक्शन प्लान का मकसद पाकिस्तान के सनती मंजरनामे को नए सिरे से बहाल करना है। कमेटी का मुल्क के बेहतर होते मैक्रो इकनॉमिक हालात को बेहतर बनाने पर इत्मीनान का इजहार। माशी बेहतरी का फ़ायदा आवाम तक पहुँचाने के लिए इज्तिमाई कोशिशों की अहमियत पर जोर। इजलास में वज़ीर आला ने अपने सूबों में माशी तरक्की के फ़रोग़ के जारी इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। आर्मी चीफ ने माशी इस्तेहकाम के हुकूमती इक़दामात के लिए पाक फ़ौज की हिमायत के अज़्म का यकीन दिलाया। नेशनल एक्शन प्लान पर अमल दरामद से मुताल्लिक़ एपेक्स कमेटी का इजलास आज तलब। वज़ीर-ए-आज़म के ज़ेर सदारत इजलास में सिविल और अस्करी हुकाम शरीक होंगे। सिक्योरिटी सूरत हाल से मुताल्लिक़ अहम फैसले मुतवक्के। कुरम अमन मुआहदे पर अमल दरामद शुरू करने के लिए लाहे अमल की तैयारी। शहरी अमन मुआहदे से पुरुमीद। ज़राए के मुताबिक आज तमाम आला अफसरान मुलाकात कर रहे हैं, जिसमें रास्ते खोलने के लिए लाहे अमल तय किया जाएगा। मुसाफिरों को मुकम्मल सिक्योरिटी फराहम की जाएगी। ज़िला कुरम में कारोबारी मराकज़ और पेशावर पाराशनार मरकजी शाहराह समेत दीगर रास्ते बंद। 4 मकामात पर रास्तों की बंदिश के खिलाफ धरने जारी। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा कि अमन मुआहदे के बाद धरनों का कोई जवाब नहीं रहा। हफ्ते को तमाम हिफाजती इंतजाम के साथ काफिला पाराशनार रवाना किया जाएगा। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने कहा है कि कुरम के मामले पर अगर सूबाई हुकूमत पहले संजीदा होती तो इतना नुकसान ना होता। होना तो ये चाहिए था कि धरने वाले खैबर पख्तूनख्वा असम्बली और CM हाउस के बाहर एहतजाज करते, लेकिन कराची में रोड बंद किए गए। क्या मुराद अली शाह ने कुरम का रोड खोलना था? PTI निचली सतह तक इख्तियारात मुंतकली का कहती थी। आज बल्दियाती नुमाइंदे इख्तियारात के लिए एहतजाज कर रहे हैं। तहसीलों के फंड्स इस्लामाबाद पर चढ़ाई और रियासत से लड़ने के लिए इस्तेमाल हो रहे हैं। मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब का कहना है कि एहतजाज से कराची के लोगों के मसाइल बढ़े। MWM के लोगों को कहा था कि वज़ीर आला KP के दफ्तर के बाहर एहतजाज करते तो समझ आती। सिंध असम्बली में अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी पर तनकीद करते हुए बोले, हाफिज नईम मसरूफ़ हैं। अली खुर्शीदी ने सुबह 11 बजे का स्लॉट ज़रूर ले लिया है। जो लोग कहते हैं कि पीपल्स पार्टी काम नहीं कर रही, उन्हें बता रहे हैं कि पीपल्स पार्टी बातें कम और काम ज़्यादा करती है। कतर के करीब सबमरीन केबल AAE-1 में खराबी। PTA के मुताबिक केबल में खराबी से इंटरनेट ब्रॉडबैंड सारिफीन को मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। केबल पाकिस्तान को बैन अल-अक़वामी इंटरनेट ट्रैफिक से जोड़ने वाली 7 ज़ेर समंदर केबल्स में से एक है। टीमें खराबी दूर करने की कोशिश कर रही हैं। इंटरनेट में खलल और नुकसानात के मामले पर वज़ीर दाखिला और चेयरमैन पाशा कायमा कमेटी IT में तलब। इजलास में वज़ीर ममलिकत IT शुजा फातिमा ने कहा कि मुल्क में इंटरनेट बिल्कुल बंद है तो बिलियन डॉलर्स की एक्सपोर्ट कैसे हो रही है? डिसइंफॉर्मेशन फैलाई जा रही है। पाशा ने इंटरनेट की बंदिश पर गलत एदाद शुमार दिए। शर्मिला फारूकी ने कहा कि या हम झूठ बोल रहे हैं या हुकूमत, हम तो नुकसान का नहीं बता रहे। पाशा नंबर्स दे रहा है। सिक्योरिटी के इशूज़ हैं तो सच बता देना। उमर अयूब ने कहा कि इंटरनेट बंद करने का जिम्मेदार कौन है? PTA और दीगर लोगों का यहाँ हल्फ लिया जाए। चेयरमैन PTA हफीजुर रहमान ने कहा कि वजू से हैं।
حلف پر بات کریں گے۔ وہ سوشل میڈیا پلیٹ فارمز بلاک کر سکتے ہیں یا کھول سکتے ہیں، سست نہیں کر سکتے۔ پیکا ایکٹ کے تحت حکومتی ہدایات پر پلیٹ فارمز بند کرتے ہیں۔ ڈیجیٹل ہائی ویز بنائیں گے تو انٹرنیٹ ٹھیک ہوگا۔ سابق وزیر اعظم اور پیپلز پارٹی کے رہنما راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے کہ پی ٹی آئی کے دوستوں نے بانی پی ٹی آئی سے مشاورت کے لیے وقت مانگا ہے۔ تحریک انصاف نے آج باضابطہ طور پر اپنے مطالبات نہیں پیش کیے۔ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اس وقت مذاکراتی کمیٹی کا ماحول بہتر ہے۔ وقت آنے پر آصف زرداری، نواز شریف، بانی پی ٹی آئی بھی بیٹھ سکتے ہیں۔ پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی کے رکن راجہ ناصر عباس نے کہا کہ مذاکرات کی دوسری نشست میں حکومت کا رویہ مثبت تھا۔ ہماری کسی بات پر یہ نہیں کہا گیا کہ یہ غلط ہے۔ جلد بازی کے بجائے مذاکرات کو وقت دینا چاہیے۔ جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں کہا کہ مذاکرات کی پہلی نشست کے بعد بانی پی ٹی آئی سے ہماری ملاقات اچھے ماحول میں نہیں ہوئی تھی۔ وقت بھی محدود دیا گیا تھا، اس لیے ہم نے ضروری سمجھا کہ ان سے ایک اور ملاقات ہونی چاہیے تاکہ چیزوں کو فائنل کیا جا سکے۔ ہفتے کو پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی کی بانی پی ٹی آئی سے ملاقات ہو جائے گی اور پھر اگلے ہفتے ہم جلد ہی آپس میں مذاکرات کے لیے بیٹھ جائیں گے۔ جذبہ خیرسگالی کے طور پر ڈاکٹر یاسمین راشد جیسے قیدیوں کو ضمانت ملنی چاہیے۔ راجہ ناصر عباس نے کہا کہ حکومت نے اسٹیبلشمنٹ کو آن بورڈ لیا ہوگا اور اس کے بعد ہی مذاکرات کا سلسلہ شروع ہوا ہوگا۔ قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق نے 8 جنوری کو اڈیالہ جیل کے دورے کے لیے اسپیکر قومی اسمبلی کو خط لکھ دیا۔ اجلاس میں وزیر انسانی حقوق اعظم نذیر تارڑ کی مسلسل غیر حاضری پر کمیٹی ممبران کی تنقید۔ کمیٹی رکن شیر افضل مروت کا اڈیالہ جیل میں پارلیمنٹیرین سے بدسلوکی کا شکوہ۔ کہا تمام پاکستانیوں کو جیل جانے کی اجازت ہے، ہمیں نہیں۔ ہمیں تانا ملتا ہے کہ آپ کے دور میں بھی ایسا ہوتا تھا، سر چائے پلا دیں ورنہ او کا نعرہ لگا دیا جائے گا۔ شیر افضل مروت کی بات پر کمیٹی میں قہقہے۔ ڈی چوک احتجاج کے دوران گرفتار پی ٹی آئی مظاہرین کی ضمانت کی درخواستوں پر فیصلہ محفوظ۔ انسداد دہشت گردی عدالت اسلام آباد میں وکیل صفائی نے بتایا کہ ملزمان میں افغان اور پاکستانی شہری شامل ہیں۔ سب افغان شہری قانونی طور پر پاکستان میں رہ رہے ہیں۔ افغان شہریوں کو کراچی، کمپنی اور ترنول کے علاقوں میں گھروں سے اٹھایا گیا ہے۔ ان کی تعداد 146 ہے۔ سب پر مشکوک برآمدگیاں ڈالی گئی ہیں۔ کوئی ویڈیو اور کوئی پرائیویٹ گواہ نہیں ہے۔ بھارت کی جانب سے اگر مثبت جواب آتا ہے تو تجارت پر پیش رفت ہو سکتی ہے۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ معاملہ یک طرفہ چلے، دو طرفہ بات ہوگی تو پیش رفت کریں گے۔ نائب وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی پریس بریفنگ۔ کہا جلد بنگلہ دیش کا دورہ کریں گے، وہ ہمارا بچھڑا ہوا بھائی ہے، ان سے ہر طرح کا تعاون کریں گے۔ افغانستان کے ساتھ تجارت سے متعلق سوال پر کہا چاہتے ہیں افغانستان کے ساتھ تجارتی تعلقات قائم ہوں تاکہ ازبکستان کے ساتھ تجارتی رابطہ آسان ہو سکے، لیکن جب بھی دورہ کابل پلان کرتے ہیں تو دہشت گردی کے معاملات آ جاتے ہیں۔ 2018 تک دہشت گرد پاکستان سے ختم کر دیے گئے تھے، لیکن پچھلی حکومت کا ٹی ٹی پی کی واپسی اور مجرموں کی رہائی کا غلط فیصلہ تھا۔ سرکاری حج اسکیم کے تحت 82,000 حج درخواستیں موصول ہوئیں، تمام منظور کر لی گئیں۔ 89,605 درخواستوں کا کوٹا ملا تھا، جس میں سے 5,000 کا کوٹا ابھی پڑا ہے۔ وزارت مذہبی امور کے حکام کی قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی کو بریفنگ۔ بتایا حکومتی پیکج 10,75,000 روپے سے 11,75,000 روپے ہے۔ 47,000 افراد نے کہا کہ وہ قربانی کا پیکج حکومت سے لیں گے۔ وفاقی وزیر مذہبی امور چودھری سالک ویڈیو لنک پر اجلاس میں شریک ہوئے۔ پرائیویٹ حج آپریٹرز کے تحفظات پر سیکرٹری مذہبی امور نے کہا کہ کسی کا بزنس ختم نہیں کر رہے۔ اگلے سال ہر نجی ٹور آپریٹر کا کوٹا 2,500 سے 3,000 ہو جائے گا۔ ڈکیتی پر مزاحمت کے دوران کراچی میں شہری کو قتل کر دیا گیا۔ پولیس کے مطابق بھینس کالونی 10 نمبر روڈ پر ڈکیتی مزاحمت پر 20 سال کے نوجوان پر ڈاکوؤں نے فائرنگ کر دی۔ زخمی نوجوان اسپتال منتقلی کے دوران دم توڑ گیا۔ شناخت اطہر کے نام سے ہوئی۔
امریکہ میں ڈاکٹر عافیہ سے ملاقات کے لیے جانے والے پاکستانی وفد کی ارکان کانگریس سے ملاقات میں پاکستانی سفیر کیوں شریک نہیں ہوئے؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے وزارت خارجہ سے جواب طلب کر لیا۔ عافیہ صدیقی کی رحم کی اپیل دائر ہونے کے بعد وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے بیرون ملک دوروں کی تفصیلات بھی طلب۔ خانیوال میں کپڑوں کی دکان کے ٹرائل روم میں خواتین کی ویڈیو بنانے والے ملزم کا مزید 2 روزہ جسمانی ریمانڈ۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ملزم ٹرائل روم جانے والی خواتین کی ویڈیوز بناتا تھا۔ اب تک کسی کی جانب سے بلیک میلنگ کی شکایات نہیں ملیں۔ 29 دسمبر کو ناکے پر تلاشی کے دوران پولیس کو ملزم سے موبائل سے خواتین کی 80 ویڈیوز ملی تھیں۔ کراچی میں پولیس کی وردی پہنے ملزمان کی شارٹ ٹرم کڈنیپنگ کی واردات۔ واقعے کا مقدمہ منگو پیر تھانے میں درج کر لیا گیا۔ متاثرہ شہری کے مطابق 25 دسمبر کو پولیس موبائل میں سوار افراد نے گھر کے باہر سے اٹھایا۔ ملزمان نے $3,40,000 مختلف اکاؤنٹس میں ٹرانسفر کرائے۔ سڑکوں پر گھما کر صبح 4 بجے مزار قائد کے قریب پھینک دیا۔ پنجاب میں زرعی ٹیوب ویل کی سولرائزیشن کے لیے درخواست جمع کروانے کی تاریخ میں 6 جنوری تک توسیع۔ اعلامیے کے مطابق پنجاب میں 8,000 زرعی ٹیوب ویل شمسی توانائی پر منتقل کیے جائیں گے۔ حکومت سولرائزیشن کے لیے 9 ارب روپے سبسڈی دے گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ کسان سے کیا گیا ہر وعدہ پورا کریں گے۔ ملک کے بالائی علاقوں میں بارش اور برفباری۔ چترال شہر اور لواری ٹنل کے قریب 6 انچ برف پڑی۔ چلاس میں پہاڑوں پر برفباری کے بعد حسین نظارے۔ خیبر پختونخوا میں وادی کاغان، ناران، چوگران اور کالام برف سے ڈھک گئے۔ سوات کے شہر منگورہ میں بارش سے سردی بڑھ گئی۔ آزاد کشمیر مظفر آباد میں ہلکی بارش۔ وادی لیپا اور وادی نیلم میں برفباری۔ کوئٹہ سمیت بلوچستان کے متعدد اضلاع میں بارش اور برفباری کی پیش گوئی۔ پنجاب کے مختلف علاقوں میں صبح اور شام میں دھند، اسماگ بھی جاری۔ اب سے کچھ دیر پہلے فضائی آلودگی سے متاثرہ شہروں میں لاہور چوتھے نمبر پر، پشاور بدستور سرفہرست۔ کراچی میں 4 جنوری سے سردی کی شدت میں اضافے کا امکان۔ اداکارہ نرگس کی اپنے شوہر ماجد بشیر سے صلح ہو گئی۔ سیشن کورٹ لاہور میں دونوں کی جانب سے صلح نامہ جمع کروا دیا گیا۔ ماجد بشیر نے عدالت سے عبوری ضمانت کی درخواست واپس لے لی۔ نرگس کے وکیل نے بتایا کہ بڑوں کے کہنے پر اداکارہ نے شوہر کو معاف کر دیا ہے۔ نرگس کے وکیل کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ بڑوں نے باہمی رضامندی سے معاہدہ کروایا۔ اداکارہ نے شوہر پر تشدد کا مقدمہ درج کروایا تھا۔ پاکستان نے اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کے طور پر اپنی 2 سالہ مدت کا آغاز کر دیا۔ سلامتی کونسل میں پاکستان کا پرچم لگا دیا گیا۔ اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم کا کہنا ہے کہ سلامتی کونسل کے غیر مستقل رکن کے طور پر دنیا کو درپیش چیلنجز سے نمٹنے میں فعال اور تعمیری کردار ادا کریں گے۔ پاکستان 8ویں بار غیر مستقل رکن منتخب ہوا ہے۔ سلامتی کونسل 5 مستقل اور 10 غیر مستقل ارکان پر مشتمل ہے۔ پاکستان جون میں اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کے 193 رکن ممالک میں سے 182 ممالک کے ووٹ لے کر منتخب ہوا تھا۔ نئے سال کے پہلے روز ہی امریکہ میں فائرنگ اور دھماکے کے واقعات۔ نیو اورلینز شہر میں ہجوم پر گاڑی چڑھانے کے واقعے میں 15 افراد ہلاک، 35 زخمی ہو گئے۔ حملہ آور ڈرائیور پولیس مقابلے میں مارا گیا۔ ایف بی آئی کے مطابق ملزم شمس الدین جبار امریکہ میں پیدا ہوا، ٹیکسس میں پلا بڑھا اور فوج میں ملازم رہ چکا تھا۔ لاس ویگس میں ٹرمپ ہوٹل کے باہر ٹیسلا سائبر ٹرک میں دھماکہ، 1 شخص ہلاک، 7 زخمی۔ نیو یارک کے علاقے کوئنز میں نائٹ کلب کے باہر فائرنگ سے 11 افراد زخمی، حملہ آور فرار ہو گیا۔ نیو آرلینز لاس ویگس واقعات کے ممکنہ تعلق کی تحقیقات جاری۔ دونوں گاڑیاں ایک ہی ایپ سے کرائے پر لی گئی تھیں۔ اسرائیلی فوج کے غزہ پر حملے جاری، مواسی کیمپ پر بمباری۔ خان یونس میں وزارت داخلہ کے ہیڈ کوارٹرز پر فضائی حملہ۔ غزہ شہر میں ڈرون حملے۔ صبح سے اب تک غزہ پولیس چیف محمود صلاح اور معاون حسان مصطفیٰ سمیت مزید 50 سے زیادہ فلسطینی شہید۔ شدید سردی سے 7واں نومولود جاں بحق۔ کھلے آسمان تلے خیموں میں بے گھر فلسطینیوں کی ٹھنڈ سے اموات کی تعداد 8 ہو گئی۔ غزہ جنگ کی طوالت اسرائیلی فوجیوں میں ذہنی دباؤ کا سبب بن گئی۔ گزشتہ سال 28 اسرائیلی فوجیوں نے خودکشی کر لی۔ اسرائیلی فوج کے مطابق ہزاروں اسرائیلی فوجیوں نے غزہ میں لڑنے سے بھی انکار کر دیا ہے۔
برطانیہ میں شدید برفباری کی 3 روزہ وارننگ جاری. انگلینڈ، اسکاٹ لینڈ، ویلز میں ہفتے سے پیر تک شدید برفباری کا امکان. محکمہ موسمیات کے مطابق متاثرہ علاقوں میں 1 فٹ تک برف پڑ سکتی ہے. برفباری، بارش، پھسلن، سیلاب، یکبستہ درجہ حرارت سے اسکول، سڑکیں بند، پروازیں اور ٹرینوں کا نظام متاثر ہونے کا خدشہ. گزشتہ روز مختلف شہروں میں شدید بارش سے سیلابی صورتحال. شمال مغربی علاقوں میں گزشتہ 48 گھنٹوں میں 6 انچ تک بارش برسی. پاکستان اور جنوبی افریقہ کے درمیان دوسرا ٹیسٹ آج سے کیپ ٹاؤن میں شروع ہوگا. کپتان شان مسعود نے کہا کہ پلئنگ 11 کا فیصلہ صبح پچ دیکھ کر کریں گے. وکٹ پر تھوڑی گھاس ہے، پیسرز کا کردار اہم ہوگا. سنچورین میں 4 روز اچھی کرکٹ کھیلی. کیپ ٹاؤن میں مزید بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. شان مسعود نے کہا کہ جنوبی افریقہ نمبر 1 اس لیے ہے کیونکہ وہ تسلسل کے ساتھ پرفارم کر رہے ہیں. 2 میچز کی سیریز میں جنوبی افریقہ کو 1-0 کی برتری حاصل ہے. قائد اعظم ٹرافی کے فائنل کے پہلے روز سیالکوٹ کے خلاف پشاور ریجن کی ٹیم 258 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی. زبیر خان نے 47 اور نبی گل نے 44 رنز کی اننگز کھیلی. عماد بٹ نے 4، علی رضا نے 3 اور شعیب اختر جونیئر نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. دن کے اختتام پر سیالکوٹ نے کسی نقصان کے بغیر 8 رنز بنا لیے. دونوں ٹیموں کے درمیان ہونے والا فیصلہ کن مارکا جیو سپر پر براہ راست نشر کیا جا رہا ہے. اداکارہ نیلم منیر کی شادی کی تقریبات کا آغاز. مائیوں کی تصاویر جاری. نیلم منیر کو زرد رنگ کے جوڑے میں مہندی لگائے دیکھا جا سکتا ہے. خراب نظم کے ڈر سے 10 سال شاعری سے بھاگتے رہے. مجموعہ چھاپنے کا اشارہ بھی خواب میں ملا. ملیے نوجوانوں کے پسندیدہ شاعر عمیر نجمی سے. پروگرام ہنسنا منع ہے میں میزبان تابش ہاشمی کے ساتھ آج رات 11 بجے صرف جیو نیوز پر.